đ 的

طبعی طور پر میں اس قابل ہرگز نہیں ہوں کہ آپ سے خطاب کر سکوں کیونکہ آج صبح تک یہ عالم تھا کہ میں بستر سے اٹھتا تھا اور پھر گر پڑتا تھا یہ شاید ذکر آل محمد کی مسیحائی ہے کہ پھر بھی میں آپ کے سامنے موجود ہوں رات آپ کے آنے کے بعد اچانک بلڈ پریشر اتنا ڈاؤن ہو گیا کہ میں گر پڑا ہوں ایف جتنا مجھے صحت اور طبیعت نے اجازت دی تو اس میں انشاءاللہ بخل کوئی نہیں ہوگا <T> اور <اف> دوسری گزارش یہ ہے عادت رہی ہے میری کہ عام طور پہ میں پڑھی ہوئی مجلس کبھی نہیں پڑھتا آر... <tose> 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 لیکن جان ڈڈیال کے کچھ مومنین پنڈی اشرا کی مجالس سننے تشریف لے گئے وہاں انہوں نے ایک بیان سنا اور اتنی بار اسرار کے ساتھ انہوں نے کہا ہے مجھے انکار کی صورت نظر نہیں آئی میں چند جملے آپ کے گوش گزار کرنا مقصود ہے اگر طبیعت چاہ رہی ہے تو بیمار تو میں ہوں خیر سے آپ تو سارے صحت مند ہیں اتنا بیمار نعرہ تو آپ کے شایان شان نہیں ہے زاریات سے آیت تلاوت کی تھی میں نے آئین جبلت کا تقاضا بھی ہے اور مذہب مودت کی روش بھی کہ جب کوئی محب اپنے محبوب کو پریشان دیکھتا ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بات کر کے اس کا دل بہلانے کی کوشش کرے تو ایسے ہی ایک موقع پر ذات واجب نے اپنے مقاصد کے ترجمان کے ماتھے پر پریشانی کی لکیریں دیکھیں تو گزرے ہوئے وقت کی ایک بات شیڑ کر خدا نے اپنے محبوب کا دل بہلانا چاہا فرمایا میرے حبیب حل اتا حدیث ہو زیف ابراہیم المکرمی کہ اے محبوب کیا آپ تک ابراہیم کے معزز مہمانوں کا قصہ پہنچا کیا آپ نے ابراہیم کے معزز مہمانوں کی داستان سنی ازدخلو علیہ قالو سلاما سلام قوم من کروں فرا فجا یہ مؤزل مہمان خال صاحب فرشتے تھے भा, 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 भा। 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 خدا تفصیل بیان کر رہا ہے کہ ابراہیم کے گھر داخل ہوئے سلام کیا <laughs> ابراہیم نے سلام کا جواب دیا فراغ گا اللہ مہمانوں کی نظر بچا کے گھر تشریف لے گئے فجا اب اجلن سمیر ایک موٹا تازہ بچڑا تیار کر کے مہمانوں کے آگے رکھا سرد کے فکرے یہ ہی ہیں فما ان جا را کہ بچڑا ڈھونڈ کے لایا کہ بسم اللہ کھاؤ لیکن ابراہیم کو حیران کیا اس بات نے راو اے دیا ہوں تاصلو الہم کہ فرشتوں کے ہاتھ غزا کی طرف بھر نہیں رہے حیران ہو گیا پریشانوں کے کہتا ہے کیا میری دعوت قبول نہیں سرکار دعوت تو قبول ہے مگر آپ نے ہمیں پہچانا نہیں ہم بشر نہیں فرشتے ہیں ہمیں بھوک نہیں لگتی نہیں مجھے نہیں معلوم کہ آپ رو کس دنیا میں ہیں لیکن ایک بات واضح ہو چکی ہے مہمان غزنفر کے نہیں ہوئے مہمان اس ذات کے ہیں جو نبی ہے رسول ہے معصوم ہے امام ہے خلیل ہے شجرت الانبیاء ہے قسمت کے چھے منصب جس کے دسترخوان فضیلت پر ہیں اس کے سامنے آئے لیکن ابراہیم پہچان نہیں سکا میں نے سوال کیا یا حضرت پہچانا کیوں نہیں اتنے بڑے نبی ہو کے کہا ہزیان نہ بک دیکھا نہیں کہ نوری فرشتے لباس بشر میں تھے میں نے اس لیے نہیں پہچانا تو مسئلہ میری سمجھ میں آ گیا کہ اگر نور بشری لباس میں آئے تو ابراہیم نہیں پہچانتا دو ٹکے کا ملہ کیسے پہچانے گا کہ بشرم میں نے پہلے کہا ہے آج میں آپ سے لڑ نہیں سکوں گا میں نے صرف لفظ بھیجنے ہیں جو وصول کر سکتا ہے کرے ہاں یہ حسرت مجھے نہیں کہ آپ نے داد کم دی یا زیادہ وہ زندگی میں اتنی مل چکی کہ آگے خواہش ہی نہیں اب تو صرف مقصود نظر یہ ہے کہ مومنین تک حقائق پہنچے چونکہ لباس آدمیت میں تھے ابراہیم نے نہیں پہچانا کسی کے پلے کچھ نہیں پڑ سکتا بھر گئے یہ تو جملہ مترجہ تھا اور جہاں تک میں نے سمجھا ہے کہ جڑیال والوں نے بار بار فرمائش جس سبب سے کی ہے وہ منزل آگے ہے سوال یہ ہے کہ فرشتے چونکہ آیت ہے حدیث و زیف ابراہیم کہ فرشتے ابراہیم کے مہمان مہمان بنے نا بابا اور معزز مہمان میں <laughs> آپ کا مہمان ہوں آپ میرے سامنے کھانا رکھیں سو پچاس بندہ دیکھ رہا ہو اور میں کھانا چھوئے بغیر اٹھ جاؤں کیا یہ میزبان کی توہین نہیں بولو ہے نا توہین تو میں نے ابرار شاہ جی جب فرشتوں سے پوچھا کہ مہمان بن کر بھی تم ابراہیم کی بےزتی کر کے چلے آئے واہ تو کیوں جاہلانہ روش اپناتا ہے تو جانتا نہیں ہم نوری ہیں ہمارا جسد ملکوتی ہے ہمیں بھوک نہیں لگتی جب حاجت ہی نہیں خزا کی کھائیں کیوں تو میں نے فور پکڑ لیا فرشتوں کو کہ رکو ٹھہرو حساب دو یہاں ابراہیم کے مہمان بنے ہو مہمان بن کے تم نے میزبان کا دل توڑا یہ کہہ کے کہ ہمیں روٹی کی حاجت نہیں میرے مولا علی نے تمہیں بلایا تو نہیں تھا خیبر شکر نے تمہیں دعوت تو نہیں دی علی کے دروازے پہ آئے فرشتے تو تم اس وقت بھی تھے بھوک تمہیں اس وقت بھی نہیں لگتی تھی اس وقت بھی ملکوتی تھے پھر علی کے دروازے سے آ کر تم نے مسلسل تین دن غذا کا سوال کیوں کیا شاہ جی فرق ہے اور فرق یہ ہے ابراہیم کے پاس تو تم معزز تھے اور سمجھ میں آ رہی بات ہے نہیں اور یہاں کبھی مسکین کبھی یتیم کبھی اسیر اور جا کر علماء لغت سے پوچھ لینا مسکین کہتے ہیں زلیل کو مسکین کہتے ہیں آجز کو مسکین کہتے ہیں حاجت مند کو ابراہیم کے پاس معذ تھے کیا عزت راس نہیں آئی جہاں دروازہ اس پہ بسم اللہ آ کر اپنے آپ کو سلیل بھی کہا اور مسلسل تین دن روٹیاں بھی مانگی چلے دونوں گئے دو دو دو؟ کہا تم جیسے جاہلوں کو درس دیا زمانے کے بے علموں کو سبق سکھایا کس بات کا کہ آؤ دیکھو ہم جو نوری ہیں جو ملکوتی ہیں جو آلہ ہیں جو جسم سے بے ریاض ہیں جنہیں بھوک نہیں لگتی ہم بھی رزق آل محمد کے دروازے سے لیتے ہیں بے وقوفتوں میں تو بھوک بھی لگتی ہے روٹی کی خواہش بھی ہے سے لینا ہو اور کہا صاحب کیونکہ آپ اس مجلس میں تشریف نہیں رکھتے تھے چیلنج سے میں نے عرض کیا تھا کہ آج تک روٹ خسانہ تو علماء نے سنایا کہ تین دن فرشتے روٹیاں لے گئے لیکن چودہ صد میں یہ کسی نے نہیں بتایا بمبر پہ کم از کم کہ آخر روٹیاں لے جانے کا سبب کیا تھا اللہ ٹھیک ہے اگر ہمیں رزق مانگنے کی ریہرسل کروانا تھی تو ایک دن کافی تھا ادھر مانگتے ادھر بھیج دیتے ایک تو روٹیاں واپس نہیں آئیں دنیا کے کسی کتاب میں دکھا دو میں بیعت کر لوں گا روٹیاں واپس نہیں پلتی اور دوسرے ایک دن نہیں تین دن پانچ پانچ ذرا پانچ پندرہ روٹیاں مسلسل سن پر ڈڈیال والے تو کسی اور دنیا میں ہیں تیری میری دو بدو گفتگو کیوں نہ ہو جائے آخر کیوں منگوائی ہے تو نے روٹیاں اپنے فرشتوں سے پہلے یہ دماغ میں رکھ لو کہ ان روٹیوں کا فسانہ کیا ہے ظاہر میں حسنین بیمار ہوئے تھے بظاہر رسول نے کہا یا علی میں نے منت مانی سمجھ میں آ رہی بازیا نہیں میں نے منت مانی کہ حسنین اچھے ہو جائیں تو تم روزے رکھو گے نہیں یہاں ایک مسئلہ ہے اور یہ وہاں پنڈی میں بیان نہیں ہوا اب راج شاہ جی ہونا تو یہ چاہیے منت رسول نے مانی روزے بھی رسول رکھے سمجھ میں آ بات یہ نہیں جب منت رسول کی ہے تو اتارنا بھی رسول کو چاہیے خود روزے رکھے یہ کیوں کہہ رہے ہیں منت میں مان رہا ہوں روزے تم رکھو مسدر شریعت ہونے کی حیثیت سے حسنین کے ساتھ کی منت کا معاملہ رسول نے آگے چلا کے یہ ثابت کر دیا ہے دنیا والوں کو کہ جس منت کا تعلق حسنین سے ہو وہ مجھ تک محدود نہیں قیامت تک جاری ہے آہ! آہ! جتنے لمحے میں, میں نے پڑھنا ہے یا تو میں کہوں کہ مجھے نعرہ سناؤ مت لگائیے مجھے بخود آپ سے کوئی شکایت نہیں <coughs> لیکن اگر نعرہ لگانا ہے تو کیا مجھ پہ احسان سمجھ کے لگا رہے ہو نعرہ نہیں وہ آدمی जिनके दर्थे, जिनके दर्थे, اس نعرے کو اپنی بخشش کی ضمانت سمجھ کے لگایا کرو آخر شاید یہ سنارے کی اہمیت کیوں ہے سارے حلالی موالی میری طرف دیکھنا نماز پڑھتے ہو پڑھتے ہو نا پڑھا کرو نماز بنی شیوں کے لیے ہے لیکن نماز اللہ نے نہیں پڑھی میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو نماز اللہ نے نہیں پڑھی نماز رسول نے پڑھی ہے مگر واجب اس پہ نہیں تھی سر پہ قرآن رکھو میں ہزاروں کے مجمع میں لاؤڈ سپیکر پہ کہہ رہا ہوں کسی مٹکے میں منہ ڈال کے حجرے میں چھپ کے بات نہیں کر رہا میدان ہے دن کی روشنی ہے لا زمانہ کو میں دلیلوں کا پہاڑ کھڑا کر کے بتا سکتا ہوں کہ العبادت ہے اللہ نے ان پر عبادت واجب نہیں کی نہ اللہ نے ان کو عبادت کے لیے خلق کیا ما خلق الجن الا ليعبدون جن و انس بنے عبادت کے لیے یہ کیوں بنے کن تو کنزن مخفیہ تو انفافا خلق تو یا محمد میں چھپا ہوا خزانہ تھا جی میں آیا کہ پہچانا جاؤں تو اے حبیب تجھے پیدا کیا تیری تخلیق کا مقصد نماز ان کی تخلیق کا مقصد عرفان الہی ان پہ تو واجب ہی نہیں پڑھتے اس لیے ہے کہ بندے خدا نہ سمجھے نماز اللہ نے نہیں پڑھی رسول پہ واجب نہیں تھی مرضی سے پڑھی جاؤ لیکن علی کا نعرہ محمد پہ واجب ہے اور خدا نے لگایا ہے دنیا بنانے کی نیت سے کا اپنا فرمان ہے بے اسمی تکونت القائنات اللہ نے کائنات میرے نام سے بنائی اللہ نے کائنات میرے نام سے بنائی آپ کے مذہب کے ایک عالم گزرے ہیں اللہ محمد تقی امام کانی آل اللہ مقامہ ہو ان کی ایک مقصر بدبخت عالم سے اس دور میں بھی تھے مقصر بحث ہو گئی وہ کہنے کہا نہیں نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے علی کا اللہ علی کا نام لے اور کائنات بنے رو گانا نے فرمایا اچھا تو بتا کہ اس نے کائنات کس سے بنائی کہا کون سے لگا حرامی شرم نہیں آتی یا تو لفظ کون کو خدا کہے ورنہ علی کو کون کے برابر ہی مان لے اس لیے سنت الہیہ سمجھ کے نعرہ لگا کرو جب بھی لگاؤ چاہے پوری مجلس میں ایک بات کہاں تھی بولا حسنین باش زندہ رہو سلامت رہو منت کے روزے اور اہتمام کیا ہوا ہے ان روزوں کا یہ جو جانتے ہو سو جانتے ہو جو نہیں جانتے وہ جان لو زمانے کو حلال کھانے کا حکم ہے آدم سے عیسیٰ تک نبیوں کو طاہر کھانے کا حکم ہے آل محمد کو طیب کھانے کا آہ! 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 <laughs> آہ! <laughs> جی ہاں یہ جو رسول کے گھر میں علی کے گھر میں فاقے فاقے ہوتے تھے یہ غربت سے نہیں اپنے وقت کے بہت بڑے جاگیردار تھے یہ لوگ بہت بڑے جاگیردار جن کے دادا حاشم نے کئی سال تک پورے عرب کو کھانا کھلایا ہو وہاں غربت نہیں کیونکہ طیب ملے گا تو کھائیں گے طیب کب بنتا ہے جب علی جیسا مصدر عصمت مزدوری کرے سر سے پاؤں تک علی کے جسد ولایت پہ پسینہ ٹپکے بتول چکی پیسے اپنے ہاتھوں سے آٹا خمیر کرے جلتے ہوئے چولہے کی آگ کی تپش بطول کے طاہر بدن کو تکلیف دے پھر غذا تیار ہو وہ طیب ہوتی ہے جب حسنین پلتے ہیں ان کے لیے طیب غذا پانچ روٹیاں تیار ہوئیں فرشتوں نے ندا دی اللہ نے منگوا اللہ الحمد اللہ ہاں اگر اسی بات پہ چھیڑا ہی ہے تو پھر مکمل کیوں نہ کی جائے یہ ذہن میں رکھ لو میں بھی پہلے قاضی صاحب یہی کہتا رہا کہ روٹیاں لے جانے والا میکائل تھا لیکن یہ بات ادھوری ہے میکائل بھی تھا لیکن صرف میکائل نہیں تھا الاول جبرائیل میکائل بس سالس و اسرافیل پہلے دن کا سوالی جبریل دوسرے دن کا مکائل تیسرے دن کا اسرافیل اور صدا دینے کا انداز بھی اسی طرح ہے جس طرح قرآن میں کہا گیا ویت امون اللہ مسکین میتیم اسیر جبریل نے اپنے آپ کو اس دروازے پہ مسکین کہا مکائل نے یتیم کہا اسرافیل نے اصل میں ابھی آپ کو بتا چکا ہوں مسکین کے معنی المنجد لاروس سے لے کر سر کائنات عالم کا کوئی سا لغت پھا کے دیکھ لو یہی معنی ہے مسکین ہے مسکنت سے المسکن ہے یا ذلتو وج والعجز یہ تین معنی ملتے ہیں لغت میں مسکین کے یعنی جو پورے معاشرے میں سب سے زیادہ ظلیل وہ ہوتا ہے مسکین جو پورے معاشرے میں سب سے زیادہ حاجت مند وہ مسکین جو پورے معاشرے میں سب سے زیادہ کمزور وہ مسکین اب یہ تو ایسی کھڑکی کھولنا دماغ کی کہ میں آ کے لفظ بانٹنا شروع کروں مرنا جو وصول کر سکتا ہے وہ کرے میرا ساتھ کیوں نہیں دیتے میں سوال کروں جبریل سے زمانہ تجھے شدید القوا کہتا ہے روح الامین کہتا ہے اتنا بڑا موزد فرشتہ میری بیوی بی کے دروازے پہ آ کے اب اپنے آپ کو زلیل کیوں کہا اپنے آپ کو حاجت مند کیوں کہا آجز کیوں کہا اور پھر یہ بھی سوچ رہا جہاں جبریل زلیل ہو اس گھر کے سامنے دو ٹکے کے مولوی کی کیا عزت ہوگی جہاں جبریل حاجت مند ہو وہاں انسان بے نیاز کیسے جہاں روح الامین کمزور ہو وہاں بشر کبھی کیسے اور جب تھک گیا تو میں چھوڑ دوں بخدا بھی میرے جسم میں لرزہ ہے تو میں صرف آپ کی محبت کی بنا پر اپنی طبیعت پہ جبر کر کے پڑھتا جا رہا ہوں کیا کہہ رہا تھا خالد صاحب اس بات کے ڈانڈے ملتے ہیں عالم انوار سے میں نے جب سوال کیا ہے ذات واجب سے کہ کیوں کہا ہے جبریل نے اپنے آپ کو ظلیل اور ظاہر جبریل نے شادی اپنی خواہش سے تو کہا نہیں اس کے حکم سے کہا کہ جاؤ کہو زلیل ہوں روٹی دو آہ! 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 آہ!